اور فرشتے کا کام ہے نیکی کی دعوت دینا، خیر کے جذبات کو ابھارنا، عقل سلیم کو جگانا، یہ فرشتے کا کام ہوتا ہے. اور دونوں یعنی شیطان اور فرشتہ دونوں انسان کے دل پر تصرف کرتے ہیں، شیطان بھی اثر ڈالتا ہے اور فرشتہ بھی انسان کے دل پر اثر ڈالتا ہے. اسی وجہ سے ہمارے اور تمہارے دلوں کی حالت یکساں نہیں رہتی. اسی لیے دل کو آدمی کا قلب کہتے ہیں، قلب مان پلٹنا پلٹنا، ایک ہاتھ پر نہیں رہتا. کبھی نیکی کے جذبات آئیں گے، خوب شوق ہوگا عبادت کا، ریاضت کا، رونے کا، دھونے کا، اور کبھی دل ایک طرف سے ٹھنڈا پڑ جائے، بس گناہ کی طرف مائل. یہ کس چیز کا اثر ہے؟ وہی قریب من الجن، جو جناتوں میں سے ہمارا ساتھی ہے، شیطانوں میں سے جو ہمارا ساتھی وہ غالب آ رہا ہے. اور کبھی وہ سست پڑتا ہے تو فرشتہ غالب آتا ہے. آدمی کی طبیعت حساس برساس رہے گی، نیکی کرنے کو جی چاہے گا، توبہ کرنے کو جی چاہے گا، اپنے گناہوں پر ندامت ہوگی، شرمندہ ہوگا، اب فرشتہ غالب آ رہا ہے. تو دونوں کی کشمکش میں ہمارے دل حیران اور پریشان رہتا ہے. اس لیے ابھی اس کو قلب کہتے ہیں. ایک جگہ ٹکاؤ نہیں ہے، اس کو ٹکاؤ اس لیے نہیں کہ دونوں نے اس کو لے رکھا ہے. ان الشیطان باذن خردوم على قلب ابن آدم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان انسان کے دل پر سونگ جما کر بیٹھا رہتا ہے. جیسے مچھر کی سونگ ہوتی ہے، وہ آ کر ہمارے ہاتھ پر بیٹھے گا، انجیکشن مارے گا تو زہر کا اثر پھیلے گا. ایسے ہی شیطان اپنی سونگ ہمارے دل پر جمائے بیٹھا رہتا ہے. فَإِن ذَكَرَ اللَّهَ، اگر بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، نماز پڑھے، تلاوت کرے، سبحان اللہ، الحمدللہ، ان چیزوں میں لگے، خنس و فی روایت قنس، تو شیطان اپنی سونگ پیچھے ہٹا لیتا ہے. وَإِذَا غَفَلَ، اور جب بندہ اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے، نہ نماز کے قریب، نہ تلاوت، نہ ذکر، نہ دیگر عبادات، گناہوں کے ماحول میں رہتا ہے، التقم قلبہ، تو شیطان اس کے دل کو لقمہ بنا لیتا ہے. یعنی جس طرح لقمہ ہمارے منہ میں جا کر ہمارے قابو میں ہے، جس طرح چاہیں چبائیں، جس طرح چاہیں اس کو نگلیں، ایسے ہی انسان کا دل شیطان کے قبضے میں آ جاتا ہے جب وہ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے. تو اس حدیث کی روشنی میں آپ سمجھیں کہ نبی ارشاد فرما رہے ہیں، ہر انسان کے ساتھ ایک جنات ہوتا ہے، شیطان ہوتا ہے، ایک فرشتہ ہوتا ہے. قاضی یا رسول اللہ ویاک، لوگوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ بھی ایک شیطان ایک فرشتہ لگایا ہے. فرشتہ لگنا تو سمجھ میں آتا ہے، آپ کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ نے شیطان کو جوڑا ہے. آپ نے فرمایا ویاک، ہاں میرے ساتھ بھی ہے. پیغمبر بھی مستثنا نہیں ہوتے، پیغمبروں کے ساتھ بھی شیطان ہے، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو معصوم بنایا ہے، اس لیے ان کے ساتھ جڑا ہوا شیطان بھی ان کا مطیع اور فرما بردار ہو جاتا ہے. ولکن اللہ اعاننی علیہ فاسلم، فاسلم اس کو محققین نے درست نہیں مانا، فاسلم صیغہ واحد مذکر غائب پڑھنا زیادہ بہتر مانا ہے، اس لیے کہ آگے چل کر اس کی خبر کیا رہی. لیکن اللہ نے میری اس کے مقابلے میں مدد فرمائی ہے، رسول اللہ فرما رہے ہیں، اللہ نے میری اس شیطان کے مقابلے میں مدد فرمائی ہے، بس وہ میرا شیطان ہی میرا اطاعت گزار ہو گئے، میرا فرما بردار ہو گئے. لا یأمرنی الا بخیر، وہ مجھے خیر کا ہی حکم کرتا ہے. تو پیغمبر کے ساتھ رہنے والا شیطان بھی مسلمان ہو جاتا ہے، لیکن ہے ان کے ساتھ. تو ہمارا اور تمہارا شیطان کبھی مسلمان نہیں ہوتا، وہ تو اور بڑا ہندو رہتا ہے، اور زیادہ کافر رہتا ہے. جب وہ خود کافر ہے، خود منکر ہے، شیطان ہے، تو ہمارے اوپر جب غالب آتا ہے تو آدمی کے اندرونی احوال بگڑتے ہیں. ان الشیطان یتلی من الانسان، انسان کے اندر شیطان ایسے ہی دوڑتا ہے جیسے رگوں میں خون دوڑتا ہے. یہ نبی نے قوت تاثیر کو، شیطان کس طرح اثر کرتا ہے آدمی میں، اس کی تاثیر کو سمجھانے کے لیے یہ انداز اختیار کیا کہ جیسے انسان کی رگوں میں خون دوڑتا ہے، بالکل اسی طرح شیطان بھی اس کی رگوں میں ہے، یعنی اتنی تیزی سے اثر کرتا ہے. جب کسی مریض کو جلدی فائدہ پہنچانا ہوتا ہے تو رگ میں انجیکشن مارا جاتا ہے تاکہ خون کے دوران کے ساتھ دوائی کا اثر فوراً پہنچے. ایسے میں شیطان بھی جلدی جلدی طبیعت میں اثر ڈالتا ہے. تو یہ پہلی قسم ہے فتنے کی کہ آدمی کے اندر بگاڑ پیدا ہو جائے، یعنی اس کے احوال بگڑ جائے، دل اس کا سخت ہو جائے. آپ عمومی طور پر نظر ڈالیں، دینداروں پر بھی نظر ڈالیں، بے دین لوگوں پر بھی نظر ڈالیں، عوام پر نظر ڈالیں، خواص پر نظر ڈالیں، سب کے احوال بگڑے ہیں. 19 فیصد فرق ہے بس.
جن کو ہم بہت دیندار مان رہے ہیں وہ ان کے مقابلے میں دیندار ہیں جو بے دین ہیں، ورنہ اگر صحیح طور پر چھان کر دیکھو گے تو یہ بھی دیندار نہیں ہے. کچھ فرائض دینوں میں چھوڑ رکھے ہیں جو بار بار میں کہتے رہتا ہوں، جو بار بار میں توجہ دلاتے رہتا ہوں، میراث یہ ادا نہیں کرتا، پوری میوات میں ایک طرف سے نظر ڈالو، علماء ہوں، دعوت و تبلیغ والے ہوں، ملا جی ہوں، دیندار لوگ ہوں، کیا میراث دینا فرض نہیں ہے؟ قرآن کا حکم ہے، لیکن ایک طرف سے میوات بھولی ہوئی ہے میراث کے حکم کو، کوئی میراث ادا نہیں کرتا. اور شاید ہی کوئی جگہ ایسی ہو جہاں میں یاد نہیں دلا رہا ہوں، نہیں کہہ رہا ہوں، ہر جگہ کہتا ہوں میراث دینا ایسے ہی فرض ہے جیسے نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، حج فرض ہے، ایسے ہی میراث بانٹنا بھی ہمارے ذمے فرض ہے. اب ایک طرف تو آپ کا ذکر بھی، تلاوت بھی، چلے بھی، چار مہینے بھی، خانقاہ بھی، لیکن فرض چھوٹا ہوا، کس بات کے دیندار ہیں؟ یہ ہمارا حال بگڑا ہوا، سن کر جائیں گے لیکن طبیعت آمادہ نہیں ہوتی، اور اگر کرنا بھی چاہیں گے تو آپ کے گھر میں جو آپ کی بیوی صاحبہ ہے وہ اگر کڑی رہے ہوں سمجھ لیا دے دے، برباد کر دے گھر. انما اموالکم واولادکم فتنہ، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا للمؤمنین. اے ایمان والوں، تمہاری بیویوں میں سے، تمہاری اولاد میں سے تمہارے دشمن ہوں، یہ وہ دشمن ہیں جو تمہیں دین پر عمل نہیں کرنے دے. اس کا ذہن بنا ہوا ڈاک بندی کیا کر رہی ہے، میں بھی جاننے میں جاؤں گا تو بھی جائے گی، کیوں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے؟ یہ ہمارے ذمہ فرض ہے، ہم ادا نہیں کریں گے تو ہماری جنت خطرے میں ہے. تو مجھے اس تفصیل میں زیادہ نہیں جانا ہے، بار بار یہ بات کہی جا چکی ہے، لیکن میں تو مثال دے کر یہ سمجھا رہا ہوں کہ جو خواص طبقہ ہے، خاص لوگوں کا طبقہ ہے، دیندار لوگوں کا طبقہ ہے، ان کا ہاتھ بھی بگڑا ہوا ہے. وہ صرف سفید پوش ہیں لیکن کامل طور پر اطاعت، کامل طور پر فرم برداری، اللہ اور رسول کے حکم کے سامنے جھک جانا ان میں بھی نہیں پایا جاتا. جہاں تک مزہ ہے، جہاں تک دلچسپی کرتے ہیں، جہاں ذرا سی طبیعت کے خلاف حکم آتا ہے تو پھر ڈاؤن ڈول ہو جاتے ہیں، میراث کا مسئلہ آئے گا، جہیز کا مسئلہ آئے گا، کس کو نہیں معلوم. کتنی مرتبہ کہا گیا جہیز مت لو، مت دیا کرو، لینا اور دینا دونوں حرام ہیں، کوئی نہیں ملتا سے کرنے والے صاحب، ہم کرتے ہیں. کوئی دینا بھی چاہے بغیر جہیز کے شادی کرنا چاہے تو دینے والا تیار نہیں ہوتا، کوئی دینے والا تیار نہیں ہوتا. کم از کم آپ لوگ تو کرو، اتنی بڑی تعداد میں ماشاء اللہ یہاں پر آپ اہل دین آئے ہوئے ہیں. کل حضرت مولانا علی صاحب بڑے جذبات میں بار بار فرما رہے تھے کہ تمہارے درمیان تو بات کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے، تم تو بہت اچھے لوگ ہو، بڑے دیندار ہو، فلاں ہو. ٹھیک ہے، ان کا حسن حسن ہے، لیکن ہمیں مثال تو قائم کرنی چاہیے کہ جب سے ہم خانقاہ سے جڑے ہیں، ذکر اذکار شروع کیا ہے، دیکھو جو دو بڑے فرض چھوٹے ہوئے تھے دنیا میں ہم نے قائم کر دی. ہمارے خانقاہوں کے ساتھیوں کی مثالیں بھی ہونی چاہیے، لیکن جیسے اور ہیں ایسے آپ ہیں، جیسے گندے تالاب میں وہ ہیں ایسے گندے تالاب میں آپ ہیں. جب مخصوص لوگوں کا یہ حال ہے تو عوام کا کیا رونا روتے ہیں، ان کا حال تو کتنا بگڑ رہا ہوگا. تو فتنے کی پہلی قسم یہ ہے کہ آدمی کے اندر فتنہ پیدا ہو جائے، یعنی اس کا دل سخت ہو جائے، ٹائٹ ہو جائے، قرآن کا، حدیث کا، دینی باتوں کا کوئی اثر نہ ہو، جیسا تھا ویسے کہ ویسے ہی سن کے جائے گا، پلہ جھاڑ دے گا، ایسے جیسے یہ دل کا حال بگڑ گیا، یہ اندر بگڑا ہوا ہے. ورنہ مومن کی مثال یہ ہے کہ سنتا ہے اور مانتا ہے، سمعنا واطعنا، سمعنا واطعنا، سنا مانا، سنا اور مانا. اور یہ منافق کی مثال ہے، سمعنا واعصینا، سمعنا واعصینا، یہ قرآن کی اصطلاح ہے، سنتے ضرور ہے لیکن مانتے نہیں. یہ منافقین کی عادت ہے، یہود کی عادت ہے، اہل ایمان کی عادت نہیں. سمعنا واطعنا، ہمارے رب ہم نے سن لیا اور مانا، چاہے جتنا خلاف جائے، چاہے جتنا بڑا نقصان ہو جائے، لیکن اللہ کے حکم کے سامنے کچھ نہ ٹیک دینا، یہی ایمان ہے. میں نے پچھلی مجلس میں بھی کہا تھا کہ ایمان انقلاب کا نام ہوتا ہے، ایمان انقلاب زندگی کا نام ہے. اب تک اللہ کو نہیں مان رہے تھے، رسول کو نہیں مان رہے تھے، نماز نہیں پڑھ رہے تھے، شراب جوئے سٹے میں لگے ہوئے تھے، ایمان قبول کیا تو یہ سب چیزیں چھوٹ گئی، یہ تو انقلاب ہے، تبدیلی. تو ایمان تو انقلاب زندگی کا نام ہے. عمر فاروق پہلے رسول اللہ کے دشمن ہیں، رسول اللہ کے قتل کے لیے جا رہے ہیں، لیکن ایمان قبول کیا تو انقلاب آیا، اب رسول اللہ کے لیے اپنا خون بھی قربان کر رہے ہیں، یہ تبدیلی ہے. اسی کا نام انقلاب، اسی کا نام ایمان. یہ کوئی موروثی چیز نہیں ہے، میراث میں ملتا ہے ایمان، میراث میں ملنے والی چیز نہیں ہے، یہ کوئی حقیقت ہے، کوئی جذبات ہیں جن کو ایمان کہا جاتا ہے.
تو پہلی قسم یاد رکھو فتنے کی، نمبر ایک آدمی کے اندر بگاڑ پیدا ہو جائے، نمبر دو گھر کا فتنہ، آدمی کے گھر کا فتنہ، اور گھر کا فتنہ یہ ہے کہ نظام خانہ داری بگڑ جائے، گھر کا نظام بگڑ جائے، عورت نافرمان ہو جائے، بچے نافرمان ہو جائیں، بچے اور بیوی اور بیٹیاں سب بے دین ہو جائیں، یا میاں بیوی میں نا اتفاقی ہو جائے، جھگڑے پیدا ہو جائیں، رشتہ ٹوٹنے کی نوبت آ جائے، طلاق کی نوبت آ جائے، دونوں طرف کے رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد اور بھروسہ نہ کریں، ایک دوسرے کے خلاف کیس کریں، مقدمے دائر کریں، یہ گھر کا فتنہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ جاؤ دارو بدارو کتنی ساری درخواست لگی ہوئی ہیں، یہ گھر کے فتنے، گھر گھر میں جھگڑے، گھر گھر میں، شادی ہوئے چھ مہینے نہیں ہوتے مقدمے چالو ہو گئے، لڑکی والے نے زیور روک لیا تھا اب وہ دے نہیں رہا، ایک دو منٹ کے بعد انتظار کیا لڑکے والے نے، اس کے بعد چالو ہو گئی، یہ ہونا ہی ہے، جب زیور کے لیے تم نے شادی کی ہے تو یہی انجام ہونا، اگر تم نے جہیز نہ لیا ہوتا اور زیور تمہارا لالچ نہ ہوتا تو وہ تکلیف ہی نہ پہنچتی تمہیں، جب تم نے زیور کے لیے اور جہیز کے لیے تم نے شادی کی ہے اور پھر وہ لڑکی اپنے باپ کو دیکھ کر آ جاتی تو تمہیں تکلیف پہنچتی، نہ زیور رہے گا نہ تکلیف پہنچے گی، کیوں کرتے ہو، کیوں زیور چڑھاتے ہو، ایک مہر دینا ضروری ہے، بس مہر دے دو، اونچا مہر ہسری کی شکل میں دو، بالی کی شکل میں دو، لڑکی شکل میں دو، یا نقدی کی شکل میں دو، بس وہ اس کا حق ہے عورت کا، اس سے زیادہ چڑھاؤ گے تو یہی حالات دوبارہ پر چڑھیں گے، تو بدلے کی دنیا ہے، تو جب آپ نے چڑھایا نہیں، انہوں نے کچھ دیا ہی نہیں، تو وہ رکھیں گے کیا، کیا روک لیں گے، میوات میں 95% جو جھگڑے ہو رہے ہیں رشتوں میں وہ زیور کی وجہ سے ہو رہے ہیں، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، آپ ماحول میں رہتے ہیں، علاقے میں رہتے ہیں، مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں کہ جتنے جھگڑے ہیں ان کی بنیاد زیور ہے، لڑکی والے نے زیور بھیج دیا، یہ لڑکے والے نے بھیج دیا، فلاں نے کر دیا، اب جھگڑے چل رہے ہیں، یہ وہ گھر کا فتنہ، گھر میں فتنہ پیدا ہو جاتا ہے، یہ بھی شیطان کے تصور سے ہوتا ہے، مسلم شریف کی روایت غالباً مشکات میں موجود ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء، شیطان اپنا تخت پانی پر بچھاتا ہے، سمندر میں جہاں طوفان ہیں موجیں ہیں وہاں شیطان اپنی قوت دکھانے کے لیے، دیکھو میں کیسا ہوں، پانی پر بھی میرا قابو ہو، تو اپنے ماتحتوں کو متاثر کرنے کے لیے اپنا تخت وہاں پر بچھاتا ہے، پھر اپنے دستوں کو اپنے فوجوں کو بلاتا ہے، سو میں آنسو سرایا ہوں، پھر اپنے چھوٹی چھوٹی ٹولیاں بنا کر شیطانوں کو بھیجتا ہے، بڑا شیطان اپنے چھوٹا والوں کو بھیجتا ہے، تم یہ کام کرو، تم وہ کرو، تم یہ کرو، تم یہ کرو، سب جائیں گے، فَأَدْنَاهُمْ مِنْهُمْ مَنْزِلَةً أَعْظَمُهُمْ فِتْنَةً، شیطان میں جو اپنے نچلے والے دنیا میں بکھیرے ہیں ان میں سب سے زیادہ قریب شیطان کا سب سے زیادہ محبوب اور جدید وہ ہوتا ہے جو سب سے بڑا فتنہ کو کرا، پھر حضور نے مثال دے کر سمجھایا، ان میں سے ایک آئے گا اور وہ اپنے بڑے والے شیطان سے آ کر کہیں گے فَعَلْتُ كَذَا وَكَذَا، میں نے فلاں فلاں کام کیا، مثلا ایک طالب علم کو پڑھائی سے روک دیا، میں نے شراب پلوا دی، میں نے ایک آدمی سے زنا کروا دیا، میں نے فلاں سے یوں کروا دیا، وہ اپنی رپورٹ سنا رہے ہیں، کارگزاری سنا رہے ہیں، تو شیطان کیا کہتا ہے، میں سنا تھا شیطان کچھ نہیں کیا، یہ بھی کوئی کام ہٹ، یہ بھی کوئی کام، ان کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، ایک کھڑا ہوگا پھر کہے گا وہ سمیا جی او آگ، پھر ان میں سے ایک اور آتا ہے وہ کہتا ہے ماں تربت ہوں حتیٰ فرقت بین امراتی، میاں بیوی میں نے جھگڑا کروایا، شیطان کہہ رہا میں نے یہ کام کیا کہ میاں بیوی میں جھگڑا کروایا اور جھگڑے کو اتنا دور دیا، اتنا لمبا کروایا یہاں تک کہ طلاق دے دی، تو شیطان اپنی کرسی سے کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کو اپنے سینے سے لگاتا ہے، ارے واہ کام تو تو نے کیا، تو شراب پینے کو، زنا کروانے کو، چوری کرنے کو شیطان نے اتنی اہمیت نہیں دی جتنی اہمیت اس کو دیے گھر کے فتنے کو، تو نے بیج بویا ہے، طلاق دلوا دی، دو رشتے توڑوا دی، کام تو نے کیا، اس لیے اب بہت سے گناہ ہوں گے، جھوٹے مقدمے ہوں گے، ایک دوسرے کو الزام لگائیں گے، بہتان باندھیں گے، جیل میں بھیجیں گے، پتہ نہیں کیا کیا ہوگا، ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے، ایک گناہ کے ذریعے بہت سارے گناہ ہونے والے ہیں، اس لیے شیطان خوش ہوتا ہے، وہاں کارنامہ تو نے انجام دیا، یہ یوں بھی نہیں ہو رہا ہے، پیچھے کوئی سبب ہے، اس کا سبب یہ شیطان ہے، اس لیے مردوں کی ذمہ داری ہے،
بڑے ہوتے ہیں، سمجھدار ہوتے ہیں، عاقل ہوتے ہیں۔ گھر میں جب کبھی ایسا فتنہ شروع ہو تو آپ کو بہت ہوشیار رہنا ہے، مشتعل نہیں ہونا، غصے نہ کر، دو تین طلاق نہیں دے مارنی۔ آج کل کے نوجوانوں میں ابال بہت زیادہ ہے، جوش، ذرا ذرا سی بات دو تین طلاق اور پھر مفتی صاحب پہ کیا نکال دیا ہے، مفتی کے پیٹ میں دلیل ہو گیا، نقصان تو نے کیا ہے۔ میں اس کی مثال بھی سمجھاتا رہتا ہوں، پستول میں تین گولی ہوتی ہیں، آپ نے ٹھک ٹھک کر کے تینوں نکال دی تو سامنے والے تو مرے گا، بچا گیا تھوڑی، تین ہی گولیاں آپ کے پاس۔ طلاق، اسلام نے طلاق کا طریقہ بھی سکھایا ہے، پوچھ لیا کرو مولویوں سے، اگر نباہ نہیں ہو رہا ہے، میاں بیوی میں نا اتفاقی زیادہ رہتی ہے، گزارا مشکل ہو گیا ہے، بات بنتی نہیں دکھ رہی ہے، تو اسلام کا طریقہ یہ ہے کہ زمانے طہور میں، یعنی جب عورت حیض سے پاک ہو جاتی ہے اور پاکی کا زمانہ شروع ہوتا ہے، اس پاکی کے زمانے میں صحبت نہ کی ہو تو ایک طلاق دینی چاہیے بس، یعنی سوچ سمجھ کر، یوں نہ منہ میں غصہ آئے تو دے ایک ہزار طلاق، ایک ہزار سے کوئی کام ہوگا، تین سے کوئی کوئی فارم سے کچھ ہو جائے گا۔ تو اسلامی طریقہ یہ ہے کہ طہور کے زمانے میں، باقی کے زمانے میں، جس زمانے میں تم نے صحبت نہیں کی ہے، باپ ہے عورت، صرف ایک طلاق، بات اس سے بھی بن جائے، لیکن اس میں گنجائشیں رہیں گی۔ اگر ایک طلاق دینے سے عورت کی عقل ٹھکانے آ جاتی ہے، دونوں طرف کے رشتہ دار مل کر بیٹھتے ہیں، صلح غلام کروا دیتے ہیں، تو نہ نئے نکاح کی ضرورت ہے، نہ حلالے کی ضرورت ہے، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، بس وہ شوہر ہی کہہ دے ٹھیک ہے آج سے میں تجھے اپنی بیوی بنا کر رکھوں گا، بن گئی بیوی، رہے گی بیوی، تو نہیں کتنی آسانی، اور اگر نہ رکھے تو کوئی بات نہیں، اس کو چھوڑ دو، عدت پوری ہو جائے گی، الگ ہو جائے گی۔ اور جب پہلی مرتبہ میں تم تین ٹھوک دو گے تو اب کوئی گنجائش ہی نہیں، اصل طریقہ یہ۔ اور اگر زیادہ ہی مجبوری ہے تو دو دے دو، تجھے میری طرف سے دو طلاق، بس ختم۔ اب اگر عدت پوری ہو جاتی تب بھی نکاح کی گنجائش رہ جاتی، تب بھی قید رہ جاتی ہے، حلال والا کی نوبت نہیں آئی۔ لیکن ہمارے یہاں پتنی کیا نہ سمجھی ہے ان نوجوانوں میں، نہ نماز کے، نہ روزے کے، نہ زکوٰۃ کے، اور ایک پینٹ میں تین تین گھس جائیں اتنی بڑی بڑی سیاح جائیں گی، ایک پینٹ میں تین تین گھس جائیں، اور جوش دیکھو، سارا جوش بیوی کے اوپر ہوتا ہے، وہ کوئی سمجھدار نہیں ہے، جو ہاتھ چلاتے بہت پٹائی وٹائی کرتا ہوا، تو یہ دیکھ اپنا اپنا تحمل، برداشت، قوت، غصہ آئے گا، فطرت ہے آدمی، بے اصولیاں دیکھے گا، ٹھیک ہے پیشانی سے ظاہر کر دو، دو چار جملے کہہ دو، لیکن مارنا، پیٹنا، جانوروں پر کوٹنا، یہ مردانگی نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سیرت میں نہیں ہے۔ ازواج مطہرات فرماتی ہیں کہ پوری زندگی میں کبھی رسول اللہ نے ہمیں ایک مرتبہ بھی ہاتھ نہیں لگایا۔ ہاں یہ بھی فطرت بیان کی حضور نے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ یہ عورتیں ہوتی ہی ایسی ہیں کہ جو جن کا شوہر شریف ہوتا ہے، کریم ہوتا ہے، تو یہ ان پر چھا جاتی ہیں، غالب آ جاتی ہیں، اور جو کمینہ ہوتا ہے، خبیث ہوتا ہے، اس سے یہ دب جاتی ہیں، ان کی فطرت بھی ایسی ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، یہ کب فرمایا تھا؟ مدنی زندگی میں، مدینہ کی زندگی میں، ایک دن حضرت عمر ڈانک تاٹر غصے میں حضور کے پاس آئے اور کہنے لگے اللہ کے نبی، آپ نے عورتوں کے فضائل بیان کر کر کے، مقامات بیان کر کر کے، اور ہمیں دبنے کے لیے کہہ کر، رعایت کرنے کے لیے کہہ کر ان عورتوں کو ہمارے سروں پر چڑھا دیا، یہ سننے کے لیے تیار نہیں، الٹا جواب دے دیے ہمیں، مانتی نہیں، مدینہ میں ہم ان کو روزانہ، مکے میں ہم روزانہ ٹھوکتے تھے، بولتی نہیں تھی ہمارے ساتھ، اور اب آپ نے اتنے فضائل بیان کر دیا اور اتنی یوں تقریر کر دی، ہمیں دبنا پڑتا ہے کہ ہمارے سروں پر چڑھ گئی۔ تب آپ نے فرمایا، ہاں صحیح کہہ رہے ہیں، یہ عورتیں ہوتی ہی ایسی ہیں کہ یہ شریف پر غالب آ جاتی ہیں، اور لئیم، جو کمینہ ہوتا ہے، خبیث ہوتا ہے، شوہر طاقتور ہوتا ہے، جو پیٹ تک اٹھتا ہے، اس سے دب جاتی ہیں۔ پھر اگلا جملہ سنو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اس کو پسند کرتا ہوں کہ میں شریف رہوں اور مغلوب رہوں، میں شریف رہوں چاہے میری بیویاں مجھ پر غالب آ جائیں، میں اس کو پسند کرتا ہوں، لئیم ہونا، کمینہ ہونا میں پسند نہیں کرتا۔ یہ رسول اللہ کی سنت، خود حضور کی بیویاں کبھی کبھی اونچی آوازوں سے بولتی تھیں، مشکات میں دیکھو اور قصہ موجود ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور ازواج مطہرات کی کچھ بلند آوازیں آ رہی تھیں، حضرت حفصہ تیز آواز سے بول رہی تھی، کچھ کوئی بات ہو گئی ہو۔ اتنے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے، باہر دروازے کے پاس کان لگایا تو حفصہ، ان کی بیٹی، ان کی آواز آ رہی اونچی اونچی، رسول اللہ سے تیز بات کر رہی ہیں، حضرت عائشہ بھی فلاں بھی سب موجود ہیں اور وہ بلند آواز سے بات کر رہی، ناراضگی سے
حضرت عمر نے خوندی بجائی اجازت لینے کے اندر آنا چاہتا ہوں. حضور فرما کون؟ ان کا عمر. تو عمر کا نام سنتے تو حفصہ کیا شیطان بھاگ جاتا ہے؟ حضور نے خود فرمایا اے عمر جس گلی سے تم جاتے ہو اس گلی میں شیطان نہیں آتا. اس کو پتا ہے کہ ہاتھ پڑ گئے تو خیر نہیں. عمر نے اگر پکڑ لیا تھا. اللہ نے عجیب شان دی تھی, بڑی عجیب نرالی شان دی تھی عمر میں. فرد واحد بڑی صفات والا, کبھی موقع ہوگا ان شاء اللہ سوانح سنائی گیا, بڑی بے مثال شخصیت کے ذریعے. اشد تم فی امر اللہ عمر, خود قوم جمعے کی سنتے ہیں اشد تم فی امر اللہ عمر, اللہ کے دین کے بارے میں کوئی بری آیت نہیں, خود اپنی ذات پر بھی کوئی بری آیت نہیں. جب بیٹا ہی کیوں نہ, قصہ مشہور ہے ان کے بیٹے نے زنا کر لیا تھا, نہیں کمزور بیمار, لیکن وہ بہرحال 100 کوڑے ان کو لگانے تھے تو حضرت عمر فاروق نے ان کو کوڑے مارے اپنے لگتے جگر کو, اور وہ کوڑوں کی تاب نہ لا کر ختم ہو گئے, مر گئے. 10 یا 15 کوڑے بچ گئے, پورے نہیں ہوئے. اور اللہ نے حکم دیا کہ اتنے مارو, اگر غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے مارو. 90 پورے ہوئے تھے, 85 پورے ہوئے تھے, مر گئے. نہلایا, کفن پہنایا, قبر میں اتارا, خیام آیا, اللہ کی جو حد ہے پوری نہیں ہوئی. تاریخ میں لکھا ہوا قبر میں مردے کو 10 کوڑے اور حضرت عمر نے لگائے. کوئی انسان طے نہیں کر سکتا ایسے, اللہ کا حکم پورا کرنا. 10 کوڑے بچنا بھی اللہ کا جو حکم پورا نہیں ہوا تو جنازہ اپنے بیٹے کا مردہ لاش اس پہ بھی 10 کروڑ لگائے کہ اللہ کو کیا مردہ دکھاؤں گا. اشد تم بھی امر اللہ عمر, ویسے بڑے نرم بھی تھے, بڑے متحمل بھی تھے, وہ واقعات بھی ہیں, لیکن دین کے معاملے میں بڑے سخت. عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور بہت اونچا مقام اشر مبشرہ میں سے ہیں, جن 10 آدمیوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے جنت کی, ان میں سے ایک حضرت عمر فاروق بھی. پہلے بھی شاید میں نے سنایا ہوگا, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے گھر میں, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی ران پر حضور سر رکھ کر بیٹھے ہوئے اور چہرہ آسمان کی طرف, حضور کا چہرہ اور پورا آسمان جگمگا رہا ہے, ستارے بھرے ہوئے ہیں, بہت خوبصورت منظر ہے. تو حضور ان کو دیکھ رہے ہیں, حضرت عائشہ نے دیکھا. دیکھ کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے ذہن میں ایک سوال آیا, کہنے لگی اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی امت میں کوئی ایسا بندہ بھی ہوگا جس کی اتنی ساری نیکیاں ہوں جتنا یہ آسمان میں ستارے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کون گنے گا کتنے ستارے, جب آسمان صاف ہوتا ہے آپ دیکھو کتنے بے شمار ستارے ہوتے ہیں. اے اللہ نبی, آپ کی امت میں کوئی ایسا بھی ہے جس کی نیکیاں اس قدر ہوں جتنے ستارے ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے ذہن میں کہیں یہ خیال تھا کہ حضور ضرور یہ فرمائیں گے تمہارے ابا ابو بکر ہیں, ضرور یہ فرمائیں گے تمہارے ابا ابو بکر, ذہن میں یہ بات رہی ہوگی. جب حضرت عائشہ نے یہ سوال کیا کہ کون ایسا آدمی ہے جس کی نیکیاں اتنی ساری ہوں, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام برجستہ فرمایا عمر, عمر فاروق, وہ میری امت میں ایسا آدمی ہے جس کی نیکیاں اتنی ساری ہیں آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ ہیں. اب حضرت عائشہ نے وہ دوسرا سوال, میرے ابا کہاں جائیں گے, پھر ان کا کہاں ہے مکان, میرے ابا کے بارے میں کیوں نہیں فرمایا آپ نے, عمر کے لیے ایسا کہہ دیا کہ ابا کہاں گئے؟ تو حضور فرمایا انما جميع حسنات عمر كحسنات واحده من ابي بکر, عمر فاروق کی ساری نیکیاں جیسے یہ آسمان پر کے ستارے ہیں, یہ ساری نیکیاں مل کر ابو بکر کی ایک نیکی کے برابر ہیں. ان کی بات تو مت کرو, بتا الگ ہی چیز ہے. ابو بکر کی ایک نیکی, عمر فاروق کا یہ سارا بھرا ہوا آسمان, سب برابر ہیں, ان کی بات نہ کرو. لیکن جو تم نے سوال کیا اس کا جواب یہ ہے کہ اتنی ساری نیکیاں حضرت عمر فاروق کے پاس. بہرحال دروازہ کھٹکھٹایا, حضرت حفصہ کی آواز بلند ہو رہی تھی, انہوں نے کہا حضور پوچھا کون؟ فرمایا عمر. بس نام سن رہی سب بھی میں ادھر ادھر سہم کے اور گھونگھٹ گھونگھٹ کر کے سب بیٹھ گئی. حضرت عمر اندر داخل ہو, فرمایا کیا بات ہے, میں بہت بلند آواز سن رہا تھا, تمہاری آواز میں بہت اونچی ہو رہی تھی, زور زور سے بول رہی تھی, سمجھا میں کوئی بول نہیں رہا, پالو میں کیا کر بولے تھے کبھی تھپڑ مارے گا, کوئی نہیں بول رہا. عمر فاروق نے کہا کچھ کہہ رہا ہوں سنتی ہو کہ نہیں, کیوں آواز تمہاری بلند ہو رہی تھی؟ تو سب نے کہا ہاں ہم زور سے بول رہی تھی. انہوں نے کہا اے اپنے نفسوں کی دشمن ہو, رسول اللہ موجود ہے اور رسول اللہ کے سامنے تم زور سے بولتے ہو اور عمر فاروق کے سامنے چپ ہو جاتے ہو. تو سب نے کہا ہاں تم تو ہو ہی ایسے سر مزاج, ہم کیا کریں, تمہیں دیکھ کر ڈر لگتا ہے, تمہیں دیکھ کر ہمارا پیشاب نکلتا ہے, رسول اللہ کا ایسے سر نہیں, یہ رسول اللہ کی سیرت ہے. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ گھر کا فتنہ یہ ہوتا ہے, بیوی اور میاں میں نہ اتفاقی, اختلاف رہتا ہے, مزاج نہیں ملتا ہے, بچے نافرمان ہو گئے, بیوی نافرمان ہو گئی,
رشتے ناطے ٹوٹ رہے ہیں, یہ گھروں کے فتنے. یاد رکھنے میں کیا بات سمجھا رہا ہوں آپ کو, شاہ ولی اللہ محمد دہلوی نے فتنوں کی 6 قسمیں بیان کی ہیں اور سب کے سب پائے جا رہے ہیں. پہلا فتنہ کیا ہے, آدمی کے اندر کا بگاڑ, دل بگڑ جائے. دوسرا فتنہ یہ گھروں میں میاں بیوی کی نااتفاقی, اولاد کی نافرمانی, بیوی کا نافرمان, بے دین ہو جانا, رشتے ناطے ٹوٹنا, پھر مقدمے, کیس بازیاں, یہ دوسرا فتنہ. اور تیسرا فتنہ حضرت نے لکھا ہے مملکت سلطنت کا فتنہ, جو حکومت پر قابض ہوں وہ لوگ ظالم ہوں, جابر ہوں, لوگوں کو حقوق کو کھا جاتے ہوں, انصاف قائم نہ کرتے ہوں, عدالت پیسوں میں بکنے لگتی ہو, یہ بھی ایک فتنہ ہے. اس پر زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں, سب آپ خود آپ اسے دیکھ رہے ہیں. کہیں چلے جاؤ, چھوٹی عدالت سے لے کے بڑی عدالت تک انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے, دباؤ کے تحت کام ہو رہا ہے. کھلے شواہد موجود ہے, مسجد ہے فیصلہ آئے گا مندر میں, کھلے شواہد موجود ہے فلاں قاتل ہے بری ذمہ کر دیا جائے, یہ عدالت بک گئی اور کیا ہوگا. یہ مملکت اور سلطنت کا فتنہ ہوتا ہے, پہلے سے ہے آج بھی. جب عدالت بک جائے, جج لوگ رشوت لے کے فیصلہ کرتے ہوں, تو سمجھ لو یہ مملکت اور سلطنت کا فتنہ ہے. نمبر 4 ملی فتنہ, دینی ملی فتنہ, یعنی دین کی بات کو, دین کی ذمہ داریاں نااہلوں کے ہاتھ میں چلے گئے, جو خود دین سے واقف نہیں, دین کی معلومات نہیں رکھتے, وہی امیر صاحب بن کے بیٹھ جائیں, وہی دین کے ذمہ دار بن کے بیٹھ جائیں, خود واقف نہیں ہے دوسروں کو کیا واقف کرائیں گے, خود گمراہی پر قائم ہے دوسروں کو گمراہی پر ہی لے کر جائیں گے. اذا وسد الامر الى غير اهله فانتظر الساعه, جب معاملات نااہلوں کے ہاتھ میں چلا جائیں تو پھر قیامت کی انتظار کرو. ایک صحابی نے پوچھا تھا مت الساعة قیامت کب آئے گی, آپ فرمایا جب آئے گی آئے گی, لیکن یہ سمجھ لو کہ جب معاملات نااہلوں کے ہاتھ میں چلے جائیں تو سمجھ لو کہ اب قیامت بہت دور نہیں. آج نیچے سرپن سے لے کر وزیر اعظم تک, اور دینی مقتداؤں کو پر امام صاحب سے لے کر مفتی اعظم تک, الا ماشاء اللہ چند کو چھوڑ کر سب نااہل ہیں, سب نااہل ہیں. اداروں کے ذمہ دار ہوں, مرکزوں کے ذمہ دار ہوں, دین تنظیموں کے ذمہ دار ہوں. ایک بانی ہوتا ہے جو تنظیم قائم کرتا ہے, ادارہ قائم کرتا ہے, یا کوئی اور تحریک چلاتا ہے, وہ مخلص ہوتا ہے. اس کے انتقال کے بعد آٹومیٹک اولاد میں وراثت جاری ہوتی ہے, اس کے بیٹا ذمہ دار بنے گا, عمر کے پھر اس کا بیٹا ذمہ دار بنے گا. یہ ہے نااہلوں کے ہاتھ میں معاملات کا جانا. صلاحیت کے بل بوتے پر ہونا چاہیے, استعداد کے بل بوتے پر ہونا چاہیے, لیکن ہمارے یہاں ملت میں, امت مسلمہ میں یہ وراثت کا جو طریقہ چلا ہوا ہے کہ ان کا ابا موقف صاحب تھے, یہ بھی موقف بنے گا, ان کے ابا صاحب جمعیت علماء کے تحریک کے صدر تھے, ان کا بیٹا صدر بنے گا, یہ مسجد کے ان کے والد صاحب ٹرسٹی تھے, ان کا بیٹا ٹرسٹی بنے گا. نہیں, اہلیت اور صلاحیت کے بل بوتے پر انتخاب ہونا چاہیے. یہ چیز نکل گئی, یہی ہے ملی فتنہ. نا اہلوں کے ہاتھ میں قیادت اور سیادت چلی جائے, ذمہ دار نا اہل بننے لگ جائیں, دین بگڑ گئے. بڑے بڑے الیکشن ہوتے ہیں, آپ کو تو واقفیت نہیں ہے, بڑے بڑے الیکشن ہوتے ہیں اس کام کے لیے, یہ تنظیم ہے, وہ تنظیم ہے, وہ تحریک ہے, ان کے صدر صاحب کے انتقال ہو تو ایسے اختلاف پیدا ہوتا ہے, گروپ بن جاتے ہیں الیکشن کی اور ووٹنگ کی نوبت آتی ہے. یہ اہل اسلام کے شکشے والی ہے, لیکن ہو رہا ہے. اسی بہادر شاہ ولی اللہ محمد دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں چوتھے نمبر کا فتنہ ہے ملی فتنہ, دین میں خرابی آنی شروع ہو جائے, دین مٹنا شروع ہو جائے, دین کی کوئی پرواہ کسی کو نہ رہے, بس اپنا عہدہ قائم رہنی چاہیے, میری سیٹ قائم رہنی چاہیے, چاہے دین کا جنازہ نکلے اس کی فکر نہ ہو, یہ ملی فتنہ. اور نمبر 5 ہے انسانیت کا فتنہ, یعنی انسان میں انسانیت نام کی کوئی چیز نہ ہو, خود غرضی اس کی جگہ لے. خود غرضی کا مطلب ہوتا ہے میرا الٹو سیدھا ہو, دنیا کو آپ بھاڑ میں جائیں, میں بچوں, میرا گھر بچے, میرا عہدہ بچے, میرا مکان بچ جائے, میری آل اولاد بچی رہے, باقی کوئی کچھ بھی کرے, کہیں بھی جائے, کنواں میں گرے, کوئی لینا دینا نہ ہو, یہ ہوتا ہے انسانیت کا جنازہ. دوسرے لفظوں کو دیکھنے میں انسان ہے, لیکن انسان میں جو خوبیاں ہونی چاہیے, ہمدردی, دوسرے کے لیے کام آنا, دوسروں کے خدمت کرنا, دوسروں کے لیے قربانی دینا, اپنے پیٹ کو بھوکا رکھ کر دوسرے کا پیٹ بھرنا, یہ چیز ختم ہو جائے تو سمجھو انسانیت کا بگاڑ ہے. آج وہی صورت حال ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1500 سال پہلے فرمایا تھا انما الناس کالابل المئة,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان آئندہ دور میں ایسے ہو جائیں گے جیسے کسی میدان میں 100 اونٹ کھڑے ہیں، ایک خریدار آتا ہے سب اونٹ چاہیے، تو وہ کہتا ہے جب دیکھ لو 100 کھڑے ہوئے ہیں، اب وہ ایک ایک پہ نظر ڈالے گا، ایک ایک پہ ڈالے گا، دیکھنے میں اونٹ ہیں لیکن جیسا وہ چاہ رہا ہے ایک بھی نہیں مل رہا ہوں. جب تندرست ہو، سفر کے قابل ہو، اس پر بوجھ لادا جا سکتا ہو، کٹکنا نہ ہو، فلا نہ ہو، یہ خوبیاں تلاش کرتا آدمی. اب دیکھنے میں 100 اونٹ ہیں لیکن ایک بھی اس کی پسند کے مطابق نہیں نکل رہا ہے، معیار پر پورا نہیں اتر رہا ہے. ایسے ہی انسانوں میں بگاڑ آئے گا، پھر دیکھنے میں انسان ہیں سب کے سب لیکن کسی سے معاملہ کرنا چاہو تو معاملے کے قابل کوئی مل ہی نہیں رہا، کسی سے رشتہ کرنا چاہو تو رشتے کے قابل کوئی مل ہی نہیں رہا، کسی کو امانت دینا چاہو کہ امانت میں خیانت نہیں ہوگی کوئی مل ہی نہیں رہا، کسی کو راز بتانا چاہو کہ راز چھپا رہ جائے کوئی مل ہی نہیں رہا. ہے انسان سب، انسانیت ختم ہے، شکل اور صورت انسانوں کی صفات ختم ہو گئی. آج بالکل یہ صورت حال ہے، کسی پر بھروسہ نہیں ہوتا، مسلمانوں کا ماحول ہے، سب مومن لوگ ہیں لیکن معاملہ کرتے ہوئے، تجارت، لین دین، قرضہ، ان سب کو کرتے ہوئے ہر آدمی کرتا ہے پتہ نہیں دھوکہ تو نہیں ہو جائے گا، پیسہ نہیں کھا تو نہ جائے گا، واپس کرے ہو نہ کرے ہو، یہ بگاڑ ہی تو ہے، انسانیت کا بگاڑ، ہمدردی نہیں، دوسروں کے لیے اچھے جذبات نہیں، بس اپنے لیے، اپنے لیے جو کچھ ہے. اور آخری چیز حضور نے شاہ حضرت شاہ ولی نے فرمائی، آخری فتنہ ہے زمینی اور فضائی، آسمانی اور زمینی حادثات آئیں گے، زلزلے آئیں گے، طوفان آیا کریں گے، بارشیں ہوں گی کثرت سے، زمین پھٹ جایا کرے گی، لوگ پھنس جایا کریں گے، یہ واقعات رونما ہوں، یہ چھٹا نمبر کا فتنہ ہے، یہ بھی ہو رہا ہے. ابھی قریب افغانستان میں زلزلہ آیا، 1000 مسلمان مرے گئے، ابھی چند دن پہلے خبر ہے، 1 ہفتہ 10 دن ہی ہوئے، 1000 آدمی لوگ میں جانا تھے. تو بڑے بڑے حادثے ہوں گے زلزلوں کی شکل میں، طوفانوں کی شکل میں، اور لوگوں کے آپس میں خانہ، جس کو کہتے ہیں خانہ جنگی، آپس میں لڑائیاں ہوں گی، یہ زمینی فتنے ہوتے ہیں. یہ 6 قسم کی فتنے حضرت شاہ ولی اللہ مودودی دہلوی نے ذکر کیے ہیں، وہ میں نے آپ کو سنائے ہیں صرف اس لیے تاکہ ہم سمجھ پائیں کہ واقعتاً عالم میں کس قدر فتنے پھیل چکے ہیں، یہ فتنوں کا دور دورہ ہے. اب ہمارا کام کیا ہے کہ مسلمان یہ غور کرے کہ یہ فتنے آتے کیوں، جب سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے تو پھر اللہ کیوں یہ دنیا میں ظلم ہونے دے رہا ہے، کیوں اللہ تعالیٰ اس بگاڑ کو دیکھ رہا ہے، اس سبب پر اور علت پر غور کرے، یہ مومن کا کام ہوتا ہے. اسی کے تعلق سے میں نے آیت کی تلاوت کی اور ایک حدیث القدسی آپ کو سنائی، اور درمیان میں ایک آیت پڑھی جس میں سدھار کا اسباب بیان کیے گئے، اگر ماحول کو سدھارنا تو کیا کرنا چاہیے. سبب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ فرمائے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، اے لوگو تمہیں جو کچھ بھی مصیبت پہنچتی ہے، من مصیبت عام لفظ ہے، چاہے جسمانی مصیبت ہو، روحانی مصیبت ہو، مالی مصیبت ہو، اور کہنے کی اجتماعی مصیبت ہو، انفرادی مصیبت ہو، دنیاوی مصیبت ہو یا اخروی مصیبت ہو، حساب میں ناکام ہو گئے، جہنم کا فیصلہ ہو رہا، کوئی بھی مصیبت ہو، من مصیبت جو کچھ مصیبت تمہیں پہنچتی ہے، فبما کسبت ایدیکم، تو وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کردود کی وجہ سے. اگر اس بہت زیادہ کھولوں گا تو بہت زیادہ ہو جائے، موٹا سا مطلب تمہارے اعمال کے نتیجے میں دنیا میں بگاڑ آتا ہے. جب تک انسان سیدھا رہتا ہے، سدھرا ہوا رہتا ہے، ٹھیک رہتا ہے تو نظام کائنات بھی ٹھیک ہی رہتا ہے. وقت پر سورج نکلے گا، چاند وقت پر نکلے گا، وقت پر بارشیں ہوں گی، وقت پر اللہ تعالیٰ موسم کی خوشگواری کے ساتھ تبدیلیاں کرتا رہے گا، انسان قائم رہے گا. جب جب انسان میں بگاڑ آئے گا اور جس قدر آئے گا، اسی وقت اور اتنی مقدار میں عالم میں فساد پھیلے گا، فتنہ پھیلے گا. ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ دیکھو آیت صاف صاف کہہ رہی ہے، خشکی میں، دری میں جو فساد اور بگاڑ ظاہر ہوا ہے، یہ لوگوں کے اعمال کی وجہ سے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ نے کسی قوم کو جو خوشحالیاں دی ہوں، ترقی دی ہو، عروج دیا ہو، اللہ اس کو اس وقت تک نہیں بدلتا ہے جب تک کہ خود قوم میں بگاڑ نہ دے. ایک دور تھا کہ مسلمانوں کا بول بالا رہتا تھا، مسلمان عزت کے ساتھ جیتے تھے، ان کا ایک رعب تھا، دبدبا تھا، نام سنتے ہی ایوانوں میں زلزلہ پڑتا تھا، آج تو کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ جو فرق آیا ہے تمہارا خود اپنے اعمال کی وجہ سے ہے. تو آیتیں صاف صاف بتا رہی ہیں کہ اس نظام کائنات میں جو بگاڑ ہوتا ہے
وہ نتیجہ ہوتا ہے انسان کے بگاڑ کا۔ اب جس قدر بگڑے گا اس قدر فتنہ آئے گا، اس قدر آزمائش آئیں گی، یہاں تک کہ جب انسان اپنے بگاڑ کی انتہا کو پہنچے گا تو عالم بھی اپنے بگاڑ کی انتہا کو پہنچے گا، جس کو قیامت کہتے ہیں، ساری دنیا فنا کر دی جائے گی۔ لا تقوم الساعة الا على شرار الخلق، قیامت بدترین لوگوں پر قائم ہوگی، جب وہ بدترین ہو گئے، بگاڑ انتہا کو پہنچ گیا، تو اللہ کے نظام میں عالم کو پوری طرح بگاڑ دے گا جس پر قیامت دیتے ہیں۔ اور جب تک انسان میں کچھ نہ کچھ خیر باقی ہے، دنیا چلتی رہے، تو جس قدر اور جس وقت جتنا بگاڑ ہمارا اندر آئے گا، اس وقت اتنی ہی مقدار میں عالم میں فتنے آئیں گے، یہ قرآن کہہ رہے۔ اسی کو حدیث میں کہا گیا ہے، کئی روایتیں ہیں، ایک قصہ سناؤں گا آپ کو جس سے بات واضح ہو جائے۔ قاضی بلال کے نام سے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بڑے صحابی ہیں، ان کے پوتے ہیں بلال، سن 109 ہجری میں یہ بصرہ کے قاضی بنے ہیں، بصرہ ایک شہر ہے، اس کے قاضی بنے بلال، تو قاضی بلال ہو گئے 109 ہجری میں۔ لیکن یہ پہلا قاضی ہے جس نے اسلامی سلطنت میں سب سے زیادہ ظلم اور ستم کیا ہے، ناانصافیاں کی ہیں، بدعنوانیاں کی ہیں، رشوتیں لی ہیں، سب سے پہلے ظلم و ستم اسلامی تاریخ میں قاضی بن کر کسی نے کی، سن 109 یہ بصرہ کا قاضی ہو، اور سب سے زیادہ ظلم و ستم اس نے کیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ حالات کی وجہ سے پکڑ بھی کرتا ہے۔ یوسف بن عمر سخفی وہ گورنر بنا، اس نے اس کو معذور کیا اور معذور کر کے قید خانے میں ڈال دیا، اور 120 ہجری میں اس کو قتل کروا دیا۔ یہ اس کی مختصر سی تاریخ ہوئی۔ جن دنوں یہ قید خانوں میں بند تھا، محبوس تھا، تو بنو مرہ ایک قبیلہ ہے، اس کا ایک شخص ملنے کے لیے گیا کہ جا کے دیکھوں قاضی صاحب کا کیا حال ہے۔ تو جیل خانے میں دیکھا، ملنے کے لیے گئے، بڑا بدحال، بات بکھرے ہوئے ہیں، چہرے کی ساری رونق ختم ہو گئی ہے، صحت بگڑ گئی ہے، پہچان میں بھی نہیں آتا کہ قاضی بلال رہا ہوگا۔ دیکھ کر اس نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر، بنو مرہ کا آدمی کا، اللہ تیرا شکر ہے۔ اس نے کہا، کیا مطلب؟ کہنے لگے، اللہ تیرا شکر ہے کہ اس خبیث کا دور ختم ہو گیا۔ اس کے منہ پہ کہا، اللہ تیرا شکر ہے کہ تیرا دور ختم ہو گیا، اس لیے کہہ رہا ہوں۔ اس نے کہا، کہاں کا ہے، کون ہے؟ اکڑ بھی نہیں ہے، کہاں کا ہے، کون ہے؟ اس نے کہا، بنو مرہ سے ہوں۔ تب قاضی بلال نے اپنے ابا ابو بردہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ایک واقعہ، ایک حدیث سنائی، اور ابو بردہ رضی اللہ عنہ روایت کہتے ہیں اپنے ابا حضرت ابو موسیٰ اشعری سے، یہ سند بن گئی، اوپر صحابی ہیں ابو موسیٰ اشعری، ان کے بیٹے ابو بردہ، ان کے بیٹے بلال، اب یہ سند جوڑ کر حدیث سنا رہے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لا تصیب المؤمن نكبۃ فما فوقها او ما دونها الا بذنب وما يعفو الله عنه اكثر۔ یہ ترمذی میں ہے، جلد ثانی میں بھی ہے۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس بندے کو جو بھی تکلیف پہنچتی ہے، چاہے وہ خراش ہی کیوں نہ ہو، پاؤں میں مونچھ ہی کیوں نہ ہو، ہاتھ پیر کا ٹوٹنا ہی کیوں نہ ہو، نقبہ کوئی غم اور تکلیف ہی کیوں نہ ہو، یا اس سے زیادہ یا اس سے چھوٹی کوئی تکلیف، یہ سب گناہ کے سبب کی وجہ سے آتی ہے، اور جو اللہ در بدر کر دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، وہ تو بہت زیادہ ہے۔ یعنی ہمارے اپنی زندگی میں آپ غور کرو، کتنی لایانیاں ہیں، کتنی گناہ اور خطائیں ہیں، لیکن کبھی پکڑ نہیں ہوتی، یہ اللہ کی طرف سے در گزری ہے، لیکن جب کبھی کوئی پریشانی آئے گی تو ضرور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی گناہ سبب ہے، کوئی نہ کوئی گناہ اس کا سبب بنتا ہے۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ عنہ نقل کرتے ہیں، نبی نے ارشاد فرمایا، ما من خدش عود ولا اختلاج ولا اختلاج عرق ولا عثرة قدم الا بذنب، اگر کسی کے پاؤں میں، ہاتھ میں لکڑی چبھ جائے، یا رگ بھڑکنے لگے، سر میں درد ہو رہا ہے، پاؤں میں درد ہو رہا ہے، رگ میں درد ہو رہا ہے، یا پھسل گیا، کوئی ٹھوکر لگ گئی، یہ سب بھی کسی نہ کسی گناہ کی وجہ سے، یہ روایت ہو رہی۔ تو جو کچھ بھی پیش آتا ہے، اس سبب اس کے پیچھے ہمارا اپنا گناہ ہوتا ہے، اب چاہے انفرادی ہو یا اجتماعی طور پر، جب اجتماعی خرابی آئے گی تو اجتماعی پکڑ آئے گی، جب انفرادی خرابی ہے تو انفرادی طور پر اللہ اس کو آزمائش میں ڈالے گا۔ حدیث قدسی میں بھی یہی ہے، اللہ فرماتا ہے، یا عبادی، اے میرے بندو،
انما هي اعمالكم، یہ جو کچھ تم دنیا میں دیکھ رہے ہو یہ تمہارے خود اپنے کام ہیں، تمہارے اپنے اعمال ہیں. احصیھا علیکم، میں تمہارے کاموں کو محفوظ کر کے رکھتا ہوں، بھولتا نہیں ہوں. جو کچھ تم یہاں سے بھیج رہے ہو پر وہ سب ریکارڈ ہو جاتا ہے، محفوظ ہو جاتا ہے. ثم اوفیکم ایہا، پھر تمہارے کاموں کو ہی بدلوں کی شکل میں تمہاری طرف لوٹاتا ہوں. تم نے جیسے کام اوپر بھیجے اب اس کا بدل، اس کا بدلہ اسی شکل میں نیچے آئے گا. اچھے اعمال بھیجے اچھے فیصلے آئیں گے، برے اعمال اوپر گئے ہیں تو برے نتیجے ہی باہر آئیں گے. ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ گٹھلی بوئی گئی آم کی اور کانٹے نکل رہے ہوں. اگر گٹھلی بوئی ہے تو آم کا پودا ہی نکلے گا. اچھے اعمال بوئے ہیں تو انشاءاللہ اچھے نتیجے اوپر سے ہی آئیں گے. اس کو حضور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یہ سب تمہارے اعمال ہیں جن کو میں پورا پورا تمہاری طرف لوٹاتا ہوں. فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ، جو خیر کے اچھے حالات پائے تو اللہ کی تعریف کرے کہ تمہاری گناہوں سے کوتاہیوں سے اس نے درگزر کیا ہے، تمہاری چھوٹی موٹی جو نیکیاں اس کو اس نے قبول کر کے اچھے نتیجے تمہیں دے دیے، اللہ کا شکر ادا کرے. ومن وجد غیر ذلک، اور جو بھلائی کے علاوہ کچھ اور پائے، نقصان تکلیف پریشانی الجھن کچھ ایسا اپنی زندگی میں پاتا ہے، فلا یلومن الا نفسہ، تو اپنا آپ کو ہی ملامت کرے، کسی کو کچھ نہ کہے، اس لیے کوئی تمہارے عمل کا ہی نہ ملے. یہ جو میں نے حدیث قدسی سنائی ہے یہ کافی طویل ہے لیکن بڑی دلچسپ بھی ہے، میں پوری حدیث آپ کو سناتا ہوں. حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے نقل کر رہے ہیں، فیما یروی عن ربہ تبارک و تعالی، یعنی بعض حدیثیں وہ ہیں جو نبی نے یوں کہہ کے بیان کی کہ اللہ کا رسول کہتا ہے، نبی کہتا ہے. کچھ حدیثیں جن کو اللہ کے نبی یوں کہہ کے بیان کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے، اللہ کہتا ہے، تو حدیث قدسی بن جاتی ہے. کیونکہ حدیث قدسی کہہ رہے ہیں کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے، ہر روز آواز لگاتا ہے اللہ تعالیٰ، یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی، اے میرے بندو میں نے اپنے اوپر ظلم کرنے کو حرام کر رکھا ہے، میں کسی پر ظلم نہیں کروں گا، ناانصافی نہیں کروں گا. تم نیک اعمال کرو، سب سچے مومن بن جاؤ اور میں تمہیں مبتلا عذاب کر دوں، یہ ظلم ہے، میں ایسا نہیں کروں گا. انی حرمت الظلم علی نفسی، میں نے اپنے اوپر ظلم کرنے کو حرام کر لیا ہے. وجعلته محرما بینکم، اور میں نے اس ظلم اور ستم کو ناانصافی کو تمہارے درمیان بھی حرام کر دیا، تم بھی آپس میں ظلم نہ کیا کرو. فلا تظالموا، آپس میں ظلم مت کیا کرو، ایک دوسرے کو حقوق ادا کیا کرو. جب میں نے خود اپنے اوپر ظلم حرام کر رکھا ہے تو تمہارے لیے کیسے جائز کر دوں گا، تم پر بھی حرام ہے، لہذا آپس میں سب کے حقوق برابر برابر ادا کرو. کل آیا تھا حضرت مولانا علی صاحب نے جو بیان کیا اس میں عدل کا بیان آیا تھا، ان اللہ یأمر بالعدل، تو یہ آپ سمجھ چکے ہیں حقوق کی ادائیگی کا نام انصاف، ہر صاحب حق کو پورا پورا حق دینا یہ عدل کہلاتا ہے. ماں کا حق بھی ادا کرو، بیوی کا حق بھی ادا کرو. صرف ماں ماں کی سن کر بیوی کو ٹھوکتے ہو، یہ بھی ظلم ہے. بیوی کی سن کر ماں سے ناراض ہو جاتے ہو، ماں کو سیدھا منہ جواب نہیں دیتے، یہ بھی ظلم ہے. دونوں کو نبھانا، دونوں طرف میں فرق ہے، ادھر بوڑھی ماں ہے، بہت سی باتیں ایسی بھی ہوں گی جو نہیں ہیں، ماں بیچاری بڑھاپے کی وجہ سے ضعف کی وجہ سے کچھ سے کچھ سمجھ کے کہہ رہی ہو، اس کو بھی سن لو. ادھر بیوی ہے وہ کان کھاتی ہے تو اس کو کھا لینے دو، برداشت کرو، دو کان تو اسی لیے ہیں، ایک کان سے ماں کی سن لو ایک کان سے بیوی کی سن لو. ایک کان ہوتا تو چلو جھگڑے کی بات تھی، اس کان میں کیا کیا گسا ہوں، ایک کان سے ماں کی سن لیا کرو دوسرے کان سے بیوی کی سن لیا کرو. ماں سے کہو ماں سمجھاؤں کہوں ماں رہوں گا دیکھوں گا، خوش ہو گئی بیچاری. اپنی بیوی سے اللہ کی بندی بوڑھی بڑی ہے کیا کریں گے بیچاری، چند دن کی مہمان ہے، تجھے بھی بوڑھا ہونا ہے، اگر تم نے اس کے ساتھ صحیح طور طریقے اختیار نہیں کیا تیرے بعد والے تیرے ساتھ بھی ایسے کریں گے، اس کو بھی سمجھاؤ، ویسے ان کو بھی خوش رکھو. جبھی تو توازن ہے، ترازو کے دو پلے ہیں، دونوں میں برابر سے گزر رکھو. لیکن ہمارا اندر توازن نہیں ہوتا، ماں کی سن کے کوئی تو اتنا فرما بردار ہے جو آتے ہی نہ پوچھے نہ تاکہ دھوم دھام چالو احمق کہیں جاؤ، یہ احمق ہے. ماں کی سنو اور ماں کے سامنے خوب پھینکو لمبی لمبی، ابھی بتاؤں ایک کیسے جیڑا اتنا اباڑ دو تو ماں یہ بھی ایسے کہہ جائے، میں سمجھ ماں ایسے خوش کرتی، بیوی کے سامنے تذکرے نہ کرو ماں کچھ کہے گی. یہ منافقت یہاں جائز ہے اللہ بندو، یہ منافقت یہاں پر جائز ہے. ماں سے کہو ماں میں بھی خبر لے لوں گا دیکھ تو کھانا اتار دو تو، اور بہو کے سامنے جا کے کچھ کہو ہی مت، ماں نے کچھ کہی گی، یہ منافقت ہے لیکن جائز ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، کرنی پڑے گی آپ کو یہ منافقت.
بیوی کچھ کہتے ہیں ماں کی شکایت، باپ کروں گا ماں سے، کہوں گا ایسا ایسا شکایت کرے، نہ ایسا شکایت کرے، ماں سے تذکرے نہ کرے، بہو نو کہہ رہی ہوں کہہ رہی کچھ کہہ رہی، اگر تم نے یہ کہہ یوں کہہ رہی ہوں کہہ رہی، اس مطلب یہ تو بے وفا ہے، تیرے اندر تحمل نہیں، برداشت نہیں، وہ بھی کہے یہ بھی کہے دونوں سن جاؤ، پیٹ میں لے جاؤ، ہضم کر جاؤ، جب لکڑ پتھر ہضم کر جاتے ہو تو باتیں ہضم کی نہیں ہوتی، بھائی لکڑ پتھر ہضم کرتے ہو نہیں، سموسا بھی کھایا، روٹی بھی کھائی، بوٹی بھی کھائی، پتہ نہیں کیا کیا کھایا، سب ہضم ہو گئے، ختم ہو گئے، تو باتیں ہضم کیوں نہیں ہوتی، کیوں ابھار آ جاتا پیٹ میں، بات ختم ہو جانی چاہیے، ادھر بھی سنو ادھر بھی سنو، بات ختم ہو جانی چاہیے، اسی کو میں کہہ رہا ہوں فلا تظالموا، ایک دوسرے کے حقوق پورے ادا کرو، ماں باپ کے بھی، اولاد کے بھی، یار دوستوں کے بھی، استادوں کے بھی، شیوخ کے بھی، سب حقوق ادا کرو گے تب جا کے کہیں گے کہ آپ منصفانہ میں انصاف کرنے والے، کسی ایک طرف زیادہ جھک جائیں گے تو نا انصاف ہے، تو اللہ ارشاد فرما رہے میرے بندو میں نے اپنے اوپر ظلم کرنے کو حرام کر لیا ہے اور یہ ظلم تمہارے درمیان بھی میں نے حرام کر دیا ہے، آپس میں ظلم نہ کیا کرو، یا عبادی کلکم ضالون الا من ہدیتم، میرے بندو تم تو سب کے سب گمراہ ہو سوائے اس کے جس میں ہدایت ہے، جبکہ عالم میں بے شمار نشانیاں اللہ کے وجود کی، اللہ کی وحدانیت کی، قدرت کی موجود ہیں، لیکن عقل سلیم کے ذریعے ان ہدایت سے روشنی لینا، صحیح راہ پکڑنا اسی کو نصیب ہوتا ہے جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے، ورنہ ہم سے زیادہ سمجھدار موجود ہیں، فلسفے والے موجود ہیں، بڑے بڑے سمجھدار موجود ہیں، لیکن جب نئی عقل کام کرتی تو نہیں کرتی، بڑا بڑا افلاطون موجود ہے لیکن نہیں، گمراہ میں گمراہ، اسی کو اللہ فرما کلکم ضالون، تم تو سب کے سب گمراہ ہو، مگر جس کو میں ہدایت پر قائم رکھوں، جس کو میں ہدایت دے دوں، فاستہدونی اہدیکم، میرے بندو مجھ سے ہدایت طلب کیا کرو تاکہ میں تمہیں ہدایت دوں، طالب تو بنو، اللہ سے دعا کرو، اہدنا الصراط المستقیم، روزانہ پڑھتے ہیں لیکن کبھی دل میں سوچ کر نہیں پڑھتے کہ ہم ہدایت مانگ رہے، وہ ایسی گھٹی پڑی ہے الحمدللہ پوری ہوئی، کب شروع ہوئی، کب ختم ہوئی، کیا مانگ لیا، کیا کہہ دیا، یہ تو ایسی مزاق ہے کہ کسی شیخ کے پاس تم جاؤ، میں تو حضرت عمر مسجد پڑھ لیجیے، تم کو چند بندہ دے رکھ دیے، دے رہا ہوں بیٹھو صحیح سے، بات رکھو، کاغذات دکھاؤ، کیا مطالبہ ہے، اب تم کو سنے گا بھی، یہ تو ایسی بات ہے، شیخ کے پاس گئے ایک طرف سے دھڑ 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 مسجد پڑھ لیے، خرچہ روکنا ہو گیا، دے رہا دے رہے دے گا تھوڑے ہو، یہ بھی صحیح ہے، جو پڑھ رہے ہیں اس کو سمجھو تو صحیح، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے، کون سا صراط سیدھا راستہ، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کو راستہ جن پر تم نے انعام کیا ہے، اکرام کیا ہے، پانچوں پارے اس کی شرح آگے، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، نبی شہداء صالحین متقی پرہیزگار جو لوگ ہوتے ہیں ان کا راستے پر مجھے چلا، ہر روز آپ مانگ رہے ہیں لیکن کبھی خیال نہیں آتا کہ یہ مانگ رہے ہیں، یہ بے دھیانی، جب اتنا نمازوں کا اثر نہیں ہو رہا طبیعت پر، اتنے دن سے نماز پڑھے لیکن کوئی فرق ہی نہیں، فرق اس لیے نہیں ہم نے سمجھ کر پڑھا نہیں، مانگ کر ہم نے اللہ تعالیٰ سے سورہ فاتحہ کی تلاوت ہی نہیں کی، مانگ رہے ہوں اللہ تعالیٰ سے، ایک وظیفہ ہے بس، رٹ گئے زبان پر پڑھ دیا، تو اللہ اسی فرما رہے فاستہدونی، مجھ سے ہدایت طلب کرو میں تمہیں ہدایت دوں گا، یا عبادی کلکم جائعون الا من اطعمتہ، میرے بندو تم سب کے سب بھوکے اور ننگے ہو، سب بھوکے ہو، ہاں جس کو میں کھلاؤں وہی کھا سکتا ہے، ورنہ بڑی بڑی دولت اکٹھی کر لو گے لیکن ایسی بیماری لگا دوں گا کھانے کا پرہیز ہو جائے گا، نہیں کھا سکو، جس کو میں کھلاؤں، یہ مسئلہ نہ کہ ہمارے ہاتھ میں کھانا پینے تو اللہ کہاں روک سکے، کمائیں گے اور کھائیں گے، یہ نہیں ہے، ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کروڑوں میں کمائیں اور کھانے پینے کی چیزوں کی کمی نہیں ہے لیکن ڈاکٹر یہ کہہ دے گا بھائی اس کو کھاؤ گے تو زہر مرے گا، محروم ہو جائے گا، کتنے لوگ ہیں ایسے بڑے بڑے سیٹ ہیں، خزانے ہیں ان کے پاس، لیکن ڈاکٹر نے کہہ دیا تمہیں کینسر ہے، تمہیں شوگر ہے، تمہیں فلاں ہے، یہ چیزیں نہیں کھا سکتے، محروم ہو گئے، اسی وہی کھائے گا جس کو اللہ کھلائے گا، تم سب کے سب وہ کہو ہاں جس کو میں کھلاؤں، بس تک امونی، مجھ سے کھانا مانگو، اتنی کو میں تمہیں کھلاؤں گا، اللہ سے صحت مانگو، عافیت مانگو، رزق مانگو، اللہ دے گا، یا عبادی کلکم عارن، اے میرے بندو تم سب کے سب ننگے ہو، لباس نہیں پہنے ہوئے ننگے ہو تم، الا من کسوتہ، مگر جس کو میں پہنا ہوں، سب کما کے پہن لیں گے، ضروری ہے، اتنا پیسہ آ جائے گا آپ کپڑے بنانے،
اور کوئی ضروری ہے کہ آپ کے پاس پیسہ آ گیا پھر آپ لباس پہن سکیں. میں نے خود ایک آدمی کو دیکھا ہے سورت میں کہ اس کو ایسی جسم میں بیماری لگی وہ کپڑا مس نہیں کر سکتا تھا, اپنا کپڑا نہیں لگا سکتا, اتنا حصہ ننگا ہی رہتا تھا ہمیشہ اور اچھا مرتا رہا, لیکن اس کو بس الرجی ہو گئی, بے چینی ہو گئی, نہ بنیان پہن سکتا ہے نہ کرتا پہن سکتا ہے, کرتا نکالے بغیر اس کو سکون ہی نہیں ملتا, ہمیشہ ننگے دڑ رہتا تھا, مجبوری تھی اس کی, لیکن اس میں اصرار بھی تھی علماء کی توہین, چند والوں کے ساتھ بدتمیزی کرنا, اس کے بعد اللہ نے اس کو مرض لگا دیا. تو جس کو میں کپڑا پہن رہا ہوں وہی پہن سکتا ہے, ایسا مرض بھی لگا سکتا ہوں کہ کپڑے رکھیں گے اور نہیں پہن پاؤ گے. فستقسونی اکسکم, بس تم مجھ سے کپڑے مانگو میں تمہیں کپڑا دوں گا. یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفرونی اغفر لکم. میرے بندو تم تو دن اور رات کوتاہیاں کرتے ہو, گناہ کرتے رہتے ہو اور میں سارے گناہ بخشتا رہتا ہوں, بس مجھ سے مغفرت مانگو میں تمہاری مغفرت کر دوں گا. ایسے مہربان ہے کوئی جو یوں کہتا ہو مجھے معلوم ہے تم لوگ بہت گناہ کرتے ہوئے, لیکن ایک مرتبہ کہتے تھے معاف کر دوں, ہمارا سیٹ صاحب ہو ہمارا کا حضور ہو ہم ہی ہو ناراض ہو جاتی ہے تو یہ تھوڑی کہتے آ جا مجھ سے معافی مانگ لیں معاف کر دوں, ناراضگی دکھائیں گے غصے ہو جائیں گے قریب آؤ گے ڈاک مارک وغیرہ کس بات کی ہے, کتنا مہربان اللہ, وہ خود ہی کہہ رہا ہے مجھے پتا ہے تم گناہ کرتے ہو, ایک مرتبہ کہتے رہو مجھ سے معاف کر دوں گا, وہ خود ہی دعوت دے رہا معاف دینے معافی کرنے کے لیے. کوئی استاد ناراض ہو جائے تو کبھی نہیں کہتا تم شاگرد سے فلاں ٹائم آ جائے میں تجھے معاف کر دوں گا, کوئی نہیں کہتا, بلکہ خبردار میری قبر میں بتاؤں, شیخ ناراض ہو جائے, ابا ناراض ہو جائے, ماں ناراض ہو جائے, میرے پہ بتا کر دور ہٹ جائے. ماں جو سب جس کو محبت کی منفی بتایا جاتا ہے نشان بتایا جاتا ہے وہ بھی جب ناراض ہوتی ہے تو جھوٹے جھوٹے صحیح لگی لگائے دھکے مارے, لیکن اللہ اتنا مہربان ہے کبھی دھکا نہیں مارتا, دن میں رات میں کبھی بھی جا کر اللہ دروازہ کھٹکھٹا دو اللہ بھی کہتے میں تیرے انتظار میں تھا, اتنی دور کہاں چلے گئے جب دیا شاید معاف کر دوں گا, ایک مرتبہ بھی اللہ دھکا نہیں مارتا فوراً قبول کرتا. حدیث مانا ہوا کہ بندہ سچے دل سے جب بیٹھتا ہے معافی مانگنے کے لیے اور یوں کہتا ہے یا رب اغفر لی, ابھی اغفر لی نہیں کہا یا رب اے میرے رب, ابھی اغفر لی کہنا باقی ہے میری مغفرت کر دے اے میرے اللہ, تو اللہ فوراً فرشتے سے کہتا ہے کیا میرے بندے کو یہ معلوم ہے کہ اس کا کوئی رب ہے جو اس کو معاف کرنے والا ہے, تم کا وارو میں نے معاف کر دیا, ابھی اغفر لی نہیں کہا اس سے پہلے معاف کر دیا. سچا دل ہو, ندامت ہو, شرمندگی ہو, آئندہ کے لیے پختہ ارادہ کرتا ہوں کہ صراط مستقیم پر چلوں گا, تو اتنا مہربان ہے کہ ابھی تم مغفرت کی درخواست بھی نہیں لگاؤ اس سے پہلے معاف ہو چکے ایک پھر بھی اسی پر فرمایا انکم تخطئون باللیل والنہار, تم دن میں بھی رات میں بھی کوتاہیاں کرتے ہو, آؤ میرے پاس مغفرت طلب کرو معاف کر دوں گا, کوئی پرواہ نہیں کروں گا کتنے تمہارے گناہ. اور جو یہ مہربانی اللہ فرما رہے ہیں معاف کر رہے ہیں, کھانا دینے کے لیے تیار ہیں, کپڑا دینے کے لیے تیار ہیں, ہدایت دینے کے لیے تیار ہیں, وہ اپنی مجبوری سے نہیں کر رہا ہے, مجبور ہو گیا وہ تم روٹ جاؤ گے تو بھائی اس کا نقصان ہو جائے گا, بندے ناراض ہو گئے تو اس کی خدائی ختم ہو جائے گی, اس کے لیے آگے فرمائیں یا عبادی انکم لن تبلغوا ضری فتضرونی ولن تبلغوا نفعی فتنفعونی, اے میرے بندو تم سب مل کر میرے خلاف ہو جاؤ, مجھے نقصان پہنچانا چاہو, باقی بن جاؤ, میرا کوئی نقصان تم نہیں کر پاؤ. تو یوں مسئلہ نہ کرنا موقع ہے ضرورت مند ہو گئی, اس لیے مجبوری میں کہہ رہا بھائی میرے بنے رہو, تم سے غلطی ہوگی معاف مانگ لیا اگر معاف کر دوں کم سے کم میرے بنے رہو, یہ نہیں ہے رحمت کی وجہ سے ہو سکے, ورنہ تم سب کے سب تھام لو کہ اللہ کا نقصان کرنا ہے کوئی نقصان نہیں کر پاؤ, ورنہ تب لوگ نفری تم سب مل کر کے طے کر لو کہ اللہ کا نفع پہنچانا اللہ کو فائدہ پہنچانا تو تمہارے بس سے باہر ہے, اللہ کو کیا نفع پہنچا دو, نفع خود اس کا محتاج ہے تم کیا نفع پہنچا دو. اس لیے اللہ فرمائے ان چیزوں سے مہربانی سے دھوکے مت آنا, میری ذات ایسی ہے تم سب مل کر نقصان کرنا چاہو کوئی نقصان نہیں, تم سب مل کر نفع پہنچانا چاہو کوئی نفع نہیں پہنچا دو. پھر اپنی خزانوں کی اس نے مثال دی, یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, اے میرے بندو تمہارے پہلے بھی جو گئے حضرت آدم سے لے کر آج تک اور پھر جو آئندہ آنے والے وہ اور تم سب مل کر تمہارے جنات بھی تمہارے انسان بھی, اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, سب کے سب جنات بھی انسان بھی اگلے بھی پچھلے بھی سب مل کر, کانو علی اتقی قلب رجل واحد منکم,
تم سب کے سب اعلیٰ درجے کے متقی ہو جاؤ، جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہے اس کو مثال بنا کر سب اس کے مطابق ہو جاؤ، اور ساری انسانیت میں سب سے زیادہ خوف کرنے والے، تقوی اختیار کرنے والے متقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ترجمہ بدل کر یوں کہہ دو، تم سب کے سب محمد رسول اللہ کی طرح متقی ہو جاؤ۔ ما زاد ذلك فی ملکی شیئا، تم سب کو متقی ہو جانا میری بادشاہت میں، میری خدائی میں کوئی اضافہ نہیں کرتا، میں پھر بھی خدا ہوں، پھر بھی داری آنے کر رہا ہوں۔ یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانوا علی افجر قلب رجل واحد منکم ما نقص من ملکی شیئا، تم سب کے سب شیطان ہو، شیطان کی طرف بدبخت ہو جاؤ، ایک بھی مت میری مت مانو تو میری بادشاہ میں سے کچھ کمی نہیں ہے، کچھ نقصان نہیں ہے۔ یا اپنی قدرت، اپنے خزانے، اپنی بے نیازی تمہیں سنا رہا ہوں۔ یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قانو فی سعید واحد، اے میرے بندو، تمہارے اول آخر، تمہارے جنات انسان سب کسی میدان میں کھڑے ہو جائیں اکٹھے ہو کر، اور سب کے سب پھر اپنی اپنی سم مانگے، کوئی اپنے لیے خزانہ مانگ رہا ہے، کوئی اپنے لیے صحت مانگ رہا ہے، کوئی اپنے لیے بیوی مانگ رہا ہے، کوئی اپنے لیے اولاد مانگ رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا مانگ رہے ہیں، سارے انسان ایک میدان میں کھڑے ہو کر سب اپنے اپنے مطالبہ اللہ سے رکھیں، اور میں سب کو ان کا مطالبہ پورا کر دوں، سب کو دے دوں۔ مانا کا سردار کا شیل مما ہندی، جو خزانے میرے پاس ہیں ان میں سے تم سب کو دینے سے اتنی بھی کمی نہیں ہوگی جتنا سوئی سمندر میں ڈالیں اور سوئی واپس آتی ہے، ایک قطرہ کیا قطرے کا دسواں حصہ لے کر آتی ہے، جس طرح اس سے سمندر میں کوئی کمی نہیں ہوتی، ایسے میرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ جملے ہیں، انما ہی اعمالکم احصیھا علیکم، یہ دنیا میں جو کچھ تم دیکھ رہے ہو یہ سب تمہارے اعمال ہی ہیں، ان کو میں پورا پورا بدلے کی شکل میں تمہاری طرف لوٹاتا ہوں۔ اب جو خیر کا معاملہ دیکھے اللہ کی تعریف کرے، جو برا فتنہ دیکھ رہا ہے، بری آزمائشیں دیکھ رہا ہے، حالات دیکھ رہا ہے، تو وہ اپنے آپ کو ملامت کرے، کسی کو کوئی نقصان نہ ہو۔ تو اس حدیث سے، آیتوں سے سب سے بات واضح ہو رہی ہے کہ دنیا میں جو فتنے رونما ہو رہے ہیں، جو حالات آ رہے ہیں، پریشانیاں آ رہی ہیں، ان سب کا سبب ہماری بدعمالی ہے، ہماری کوتاہیاں ہیں۔ کنز العمال میں حضرت حسن بصری علیہ الرحمہ کے حوالے سے روایت ہے، اعمالکم عمالکم، تمہارے اعمال ہی تمہارے حکمران ہیں، جیسے اعمال بھیجو گے ویسے اللہ تمہارے پر مسلط کرے گا، تمہارے اعمال بگڑ جائیں گے اور تم سب مل کر مودی کو اور فلاں کو لالچ کرو، مرنے کی بدعائیں کرو، بال بھی پیکر نہیں ہوگا، سر میں درد بھی نہیں ہوگا، نہیں مرے گا، اور اگر مر بھی گئے تو ایسے خبیث اللہ خزانے میں جانے کتنے ہیں، یہ مرے گا دوسرا کہ اس کو اگر تم مار بھی دو بد دعاؤں سے اول تو مرے گا ہی، طے کر لو یہ سب بد دعا کرو تو یہ مرے گا ہی۔ یہ فرعون 400 سال خدا بنا رہا، انا ربکم الاعلیٰ کا دعویٰ کیا، لکھا ہوا مورخین نے 400 سال میں کبھی سر میں درد تک نہیں ہو سکے، اس زمانے کے مسلمان بھی بد دعا کرتے تھے، یہ تھوڑی 400 سال زندہ رہے گا، مرے گا سر۔ لیکن اگر تم سب مل کر بد دعا کرو، مارنا چاہو نہیں مرے گا، اپنی موت کے وقت ہی جائے گا، اور اگر مر بھی گئے، فرض کر لو مر بھی گیا، تو ایسے نہ جانے کتنے پڑے ہوں اس کے خزانے میں، اور لاکھ بٹھا دے گا، تیسرا بٹھا دے گا، چوتھا بٹھا دے گا۔ سدھار کی تو ایک ہی صورت ہے، خود سدھرو، اللہ نظام کو سدھار دے۔ اللہ خود فرما رہا واطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون، یہ دوسری آیت خود میں پڑھی، واطیعوا اللہ والرسول، اے بندو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ کی اطاعت ڈائریکٹ ہم سے نہیں ہو سکتی، ہم نہیں جانتے کہ اللہ کیا کہنا چاہتا ہے، کیا منشا ہے، رسول کے واسطہ ہے بیچ میں۔ واطیع اللہ والرسول، اللہ کی اطاعت کرو، جو اطاعت رسول کے ذریعے ہو سکتی ہے، رسول کا نقشہ دیکھو، ان کی تعلیم کو دیکھو، ان کا اسوہ دیکھو، اللہ کی اطاعت کرو۔ کیوں کر رہے تھا، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، یہ لعلکم ترحمون اشارہ کر رہا ہے کہ جب تم اطاعت کرو گے، پوری طرح اللہ کی فرما برداری میں آ جاؤ گے، دین پوری طرح اختیار کر لو گے، اللہ خود بخود حالات کو درست کر دے گا، تمہارے اوپر رحم کر دے گا۔ آج پوری امت مسلمہ پریشان ہے، لیکن کوئی بدلنے کے لیے تیار نہیں، نہ جو بے نمازی ہیں اپنی جگہ بے نمازی، جو ٹٹلو کاٹ رہے ہیں اپنی جگہ ٹٹلو کاٹ ہی رہے ہیں، جو حرام کاری کر رہے ہیں وہ حرام کاری کر ہی رہے ہیں، کوئی ایک اپنے آپ کو بدلنے والا نہیں مل رہا ہے۔ جب ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے تو یقین کرنا یہ حالات بھی نہیں بدلیں گے۔
یہ اور بدتر ہوں گے اگر نہیں مانو گے. چھوٹی سزاؤں سے بڑی سزائیں ہیں. اگر چھوٹے چھوٹے کنکریوں سے کوئی مڑ کر نہیں دیکھتا تو پچھلا والا بڑا ڈھیرا پھینک کر مارتا. نانا دیکھو نہیں ابھی بہتر ہوتا ہی نہیں. ایک آدمی اگر جا رہا ہو اور آپ اس کو کنکری مارے اور مڑ کے بھی نہ دیکھا, پھر وہ دوسری مارے گا پھر بھی مڑ کر نہ دیکھے تو اس کو غصہ آ جائے, مڑ کے بھی دے موٹا اٹھا ڈھونڈ کر کے لگے کڑی مار کے مڑ کے دیکھے گا. ایسے ہی اللہ کنکریاں پھینک رہا ہے چھوٹی چھوٹی. ارے مڑو, مسجد جاؤ, توبہ کرو, استغفار کرو, رو. نہیں مڑ رہے موٹا ڈھیلا آ کے لگیں گے, بڑے بڑے پتھر آ کے لگیں گے. اگر بچنا چاہتے ہو تو ایک طریقہ ہے, اللہ کو راضی کرو, اللہ کی پناہ میں آؤ, اللہ کی اطاعت اختیار کرو. افلاطون کا نام سنا ہوگا, بڑا دانشمند گزرا ہے, نام سنتے سنتا ہے لیکن ہمیں تو ابھی پتہ چلا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا تھا. افلاطون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے سوال کیا, کتنا سمجھدار رہو گے جس کی مثالیں دی جاتی. اب کیا سوال کر رہا ہے, اے موسیٰ یہ بتاؤ اگر یہ پورا آسمان کمان بن جائے, تیر کمان, کمان جس سے تیر چلاتے ہیں, اگر یہ پورا آسمان کمان بن جائے اور جو حوادث ہیں حادثات ہیں دنیا میں جو مصیبت آتی یہ بن جائیں تیر, آسمان کمان ہے اور حادثات تیر ہیں, اور تیر انداز ہو جائے اللہ تعالیٰ, اللہ تیر چلائے, آسمان کمان ہے حوادث تیر ہیں, کمان اتنی بڑی ہے تو اس کے نیچے جتنے ہوں گے بچے گا اس سے, اللہ تیر چلا رہا ہے. اب پوچھ رہا ہوں اے موسیٰ یہ بتاؤ کہ اگر آسمان کمان ہو, حوادث تیر ہو, اللہ تعالیٰ تیر انداز ہو تو بھاگے تو بھاگے کہاں آدمی, بھاگے تو بھاگے کہاں آدمی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام برچست فرمائے تیر والے کے بغل میں کھڑے ہو جاؤ بچ جاؤ گے. جو تیر چلا رہا ہے اس کے بغل میں کھڑے ہو جاؤ, تیر دور جا کے لگتا ہے پے کھڑے ہونے والے تھوڑا لگے گا. اللہ تیر اگر چلا رہا ہے تو اللہ کے بغل میں آ جاؤ بچ جاؤ, اللہ کے بغل میں نہیں اطاعت اختیار کرو, اللہ کے گھر میں آ جاؤ, توبہ کرو, استغفار کرو, یا اللہ کے پہلو آ کے کھڑا جاؤ تیر نہیں لگے. تو اللہ تم نے کہا یہ جواب سوائے نبی کے کوئی نہیں دے سکتا, آپ یقیناً اللہ کے پہلے ہوں گے, لیکن پھر بھی مردوں کو ہدایت نہیں ملی, پھر بھی مسلمان نہیں ہو, ہدایت اللہ کی, پھر بھی ہدایت نہیں ملی اس کو. اتنا سمجھدار ہو کہہ گئے وہ کہ آپ نبی, نبی کے علاوہ کوئی سمجھداری کا جواب نہیں دے سکتا, لیکن نہیں ملی ہدایت. اللہ ہدایت دیتا ہے, اللہ ہدایت دیتا ہے. تو میرے بھائی بات لمبی ہو رہی ہے, ایک گھنٹے سے زیادہ ہو گیا ہے, ابھی تو اور مضمون ہے, لیکن سب باتوں کا خلاصہ یہی ہے کہ جب تک اعمال ہمارے درست نہیں ہوں گے, ہم صحیح پٹری پر نہیں آئیں گے, یہ حالات بدلنے والے نہیں ہوں گے. چاہے کتنے خانقاہوں میں آؤ, کتنے ذکر فکر کرو, کتنی دعوت و تبلیغ کی محنتیں ہو رہی ہوں, جب بدلیں گے تو انشاءاللہ خود بخود حالات بدل جائیں. نہیں بدلو گے تو حالات تو اور ابھی اور بگڑنے والے ہیں, اور اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے اور برے دن آنے والے. اس لیے سدھرنا ہے, خود بھی اصلاح کرو, اپنی اپنے ماتحتوں کو, اپنی بیوی اور بچوں اولادوں کو, سب کو دین پر لانے کی فکر کرو, سب کو دین پر قائم کرو. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی پہلے بھی میں نے حدیث سنائی آپ کو, امام مالک علیہ الرحمۃ اللہ نے نقل کیا ہے, پانچ باتیں نقل کی, بہت مختصر پانچ منٹ میں ذکر کر دیتا ہوں. ما ظہر الغلول فی قوم الا القى الله فی قلوبهم الرعب, جب کسی قوم میں حرام کھانے پینے کا, حرام کمانے کا رواج عام ہو جاتا ہے, رواج اور چلن عام ہو جاتا ہے, اللہ اس کی ایک نقد سزا یہ دیتا ہے کہ پوری قوم کو کچھ دن کر دیتا ہے, ان میں دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈالنے کی جرات نہیں ہوتی, حق بات کہنے کی ہمت نہیں رہتی. اب بہت زیادہ لمبی تقریر نہیں کر رہا ہوں, مختصر مختصر جملے. آج پوری امت مسلمہ کا یہ حال ہے, سب کچھ سہ رہے ہیں, ظلم ہو رہا ہے, لیکن آواز اٹھانے تک کی ہمت نہیں ہمارے پاس. بستی بنا دیا جاتا ہے, ایک سپرلی گاؤں میں آ جائے, سپاہی بھی نہیں سپرلی پتلا دبلا سے پورا گاؤں بھاگ جاتا ہے, نکل نکل کے پہاڑوں میں چلے جاتے ہیں, ویسے آپس میں بہاد لو لٹ مارو بے ہوش کر دیا, آپس میں لڑو گے مرو گے, لیکن اتنی ہمت نہیں ہے کہ سپاہی کے سامنے جم کر کھڑو گے. نہیں, یہ بستی کی جواب ہے, کب آتی ہے جب کسی قوم میں حرام کا چلن عام ہو جائے تو اللہ قوم کو بستی بنا دیتا ہے. ولا فشد زنا فی قوم الا کثر فیہم الموت, جب کسی قوم میں زنا عام ہو جاتا ہے, بے حیائی بے شرمی کی بات ہے, ادھر ٹی وی ادھر سینما ادھر فوٹوگرافی اور ادھر یہ گندی تصویریں, یہ سب بے حیائی عام ہو جاتی ہے, زنا عام ہو جاتا ہے, تو نقد سزا یہ ملتی ہے کہ اس قوم میں موتیں کثرت سے ہوتی ہیں, طرح طرح سے, دیوار گری آدمی مر گئے, ایکسیڈنٹ ہو گئے آدمی مر گیا, کنواں کھود رہا تھا کنواں گر گیا مر گئے, حادثات ہوں گے, کثرت سے موتیں ہوں گی. دیکھو اپنی میوات کو روزانہ کچھ قصہ ہوگا,
یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں، ولا نقص القوم المکیال والمیزان، اور جو قوم ناپ تول میں کمی کرے گی، پورا نہیں تولے گی، اللہ اس سے رزق کی برکت لے لیتا ہے۔ کروڑوں کمارے ہوں گے، لکھپتی لوگ ہوں گے، لیکن رزق کی برکت چلی جائے گی۔ یہ پہلے بھی میں آپ کو سنا چکا ہوں، آخری جملہ کیا رہا، ولا خطر قوم ولا حکم قوم بغیر عدل، اور جب کوئی قوم ناحق فیصلہ کرتی ہے، پیسے لے کر غلط فیصلہ کرتی ہے، ناانصافیاں کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی نقد سزا یہ دیتا ہے کہ اس میں خون اور قتل و غارت گری عام ہو جاتی ہے، فساد کو، فتنے کو ہوا ملتی ہے، شریر لوگوں کو بڑھاوا ملتا ہے، اس لیے کہ انصاف ہوتا ہی نہیں، وہ پیسے دے کے جھٹ فیصلہ بدلوا دیں گے، پنجوں کو اپنے حق میں کر لیں گے، ایسا ہوگا۔ ولا خطر قوم بعهد الا سلط عليهم العدو، جب کوئی قوم عہد شکنی کرتی ہے، وعدوں کو توڑتی ہے، تو اللہ ان پر دشمن کو مسلط کر دیتا ہے۔ یہ سب حالات، یہ روایت بھی اسی کی دلیل ہے کہ حالات کے بدلنے سے نظام کائنات بدلتا ہے، اور جب ہمارے حالات اچھے ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ خود بخود اللہ حالات کو بہتر کر دے گا، نظام اچھا ہو جائے گا۔ تو بات کا خلاصہ صرف اتنا ہوا کہ جو کچھ فتنے اور آزمائشیں ہمارے اوپر ہیں، یہ خود ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہیں۔ اگر ان حالات کو دور کرنا چاہتے ہیں تو ایک ہی راستہ ہے کہ اپنے اعمال کو بدلو، اچھے راستے پر آ جاؤ، تیر چلانے والے کے بغل میں آ جاؤ، تیروں سے بچ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی، آپ کو بھی، تمام سننے والوں کو، سننے والیوں کو عمل کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔